ذہنی کیفیت رکھنے والے شخص کی حرکت نہیں ہو سکتی اگر آپ اس بچے کی حالت دیکھیں تو. تو جو بھی اس چیز کے اس کے جو ملزم ہیں, ہمیں افسوس ہے کہ ان کو پریمپٹیو بیل ملی ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جو قانون ہوتا ہے وہ کسی وجہ سے کہتے ہیں کہ اندھا ہوتا ہے, کہ اس کے سامنے جو بھی کھڑا ہو انصاف کے لیے جو بھی آئے وہ قانون کے سامنے ججز کے سامنے برابر ہونا چاہیے, اور کسی کو بھی ناجائز طریقے سے نہ ہمیں بچانا چاہیے نہ اس طرح ہمیں ان کی گرفتاری سے روکنا چاہیے. اور میں یہاں پہ پولیس سے بھی درخواست کروں گی کہ جو ایف آئی آر کٹی ہے اس کے اندر جو دفعات لگائی گئی ہیں ان کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے. بچی کے جو خاندان ہیں, پیرنٹس ہیں, ان کی بھی کچھ تحفظات ہیں اس ایف آئی آر کے حوالے سے. ان کو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم ان تحفظات کو دور کریں, ایف آئی آر جو ہے اس کو بہتر کریں, اور جہاں تک حکومت ساتھ کھڑی ہو سکتی ہے, وزیراعظم شہباز شریف صاحب کے بحاف پہ ہم یہاں پہ ان کے ساتھ موجود ہیں. وزیراعظم صاحب کے وفاقی حکومت سے میں بھی ہوں, میڈم عائشہ بھی چائلڈ رائٹس کمیشن کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتی ہیں. تو ہم اتنا بتانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے یہ اپنے باقی بھی بچے گھر چھوڑ کے آئے ہیں, اور آج اگر ان کی بچی کے ساتھ یہ ہوا ہے تو ہم سب کی بیٹیاں ہیں, ملازمتوں پہ بھی جاتی ہیں, شادی کر کے دوسرے گھروں میں بھی جاتی ہیں, تو اگر آج ہم ان کی بچی کو انصاف دلانے میں ناکام ہوئے تو کل کو ہم شاید اس پوزیشن پہ نہ ہوں کہ ہم اپنی بچیوں کے لیے انصاف مانگیں. تو میڈم یہ سوال کرتے ہیں, میڈم عائشہ کو میں کہوں گی کہ یہ معاملہ خصوصی شہزاد فاطمہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, یہاں ایک بریک لیں گے. رائل کے سٹائلش ڈیزائنز ہر روم کو کمپلیمنٹ کر رہے ہیں, بالکل ہماری طرح. بدلے ہوا کے رنگ رائل فینس کے سنگ. روف ماسٹر, جو چھتوں کی ہیٹ اور واٹر پروفنگ کے لیے ایک بہترین الاسٹومیرک روف کوٹنگ ہے. روف ماسٹر لگاؤ, گرمی بھول جا. بجی ہیئر کلر جس میں شامل پیور آلمنڈ آئل, رکھے بالوں کو نورشڈ اینڈ پروٹیکٹڈ, اور دے مہینے بھر کا کلر صرف 80 روپے میں. کریم ڈیولپر کے ساتھ جو آپ کے بالوں کو وائٹ نہ کرے. بجی ہیئر کلر, کلر یور لائف. یو ہیو نو آئیڈیا ہاؤ مچ آئی لو ایوری ڈے آف سمر. Why? Summer upgrade. Hashtag it too. Moods are easy. Stay cool in the sun. Stylo 152 days of summer 23. Jo chahun wo paun. Jio News Clock ke liye taawun kiya hai. Stylo 152 days of summer 23. Jo chahun wo paun.